السلام علیکم جی، کیا حال ہے سب ویور کا؟ آج ویو ہوگا لیبر کرین 250 ٹن کا۔ تو پہلے بھی ایک کرین کی ویڈیو ڈالی تھی، اس لیے پھر آج میں نے بولا کرین کی ڈالتے ہیں۔ اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں لیاقت علی ویلاگ، تو آج چیز جس نے چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل سبسکرائب کر لے۔ ابھی یہ دیکھیں ویڈیو کہ لیبر کمپنی کی کرین ہے 250 ٹن، یہ اس کا آج ویو ہے۔ یہ چلر وغیرہ رکھنے، یہ بہت دور ہے، وہ پہلے جو وی لاگ تھا نا وہ سونی کی تھی، سنی کی، اور وہ تقریباً 75 ٹن ہی تھی، یہ 250 ٹن ہی ہے۔ آج اس کا ویو ہے، پوری ویڈیو دیکھ لینا۔ ਸਾਡੇ ਪੰਜੀ ਦਾ ਆ ਵਾ, ਸਾਡੇ ਪੰਜੀ ਦੇ ਸਾਰੇ Thank you.
ਭਾਜੀ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਭਾਜੀ ਅੱਗੋਂ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਹੋਈ ਅੱਗੋਂ ਤਾਂ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਹੋਇਆ।